मुआविया के तमाम दुश्मन जलील कल भी थे आज भी है, जलील कल भी थे आज भी है, वो कल भी जीने को पीटते थे, वो आज भी हाथ मन रहे। معزز سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارے یوٹیوب چینل پر آپ کا خیر مقدم ہے۔ ہر طرح کے دینی اصلاحی اور حالات حاضرہ پر مضامین، مقالات، حمد و نعت و نظم اور منقبت کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ نیز بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ ہر اپڈیٹ آپ کو پہلے مل سکے۔ برائے کرم لائک اور شیئر بھی فرمائیں اور کمنٹ بکس میں اپنی رائے بھی ضرور دیں۔ میں محمد عثمان حسانی سہارنپوری ایک نئے کلام کے ساتھ حاضر خدمت ہوں۔ اس کلام کو لکھا ہے شاعر اسلام حضرت مولانا فضیل احمد ناصری صاحب نے، سماعت فرمائیں۔ تھکتے ہیں مگر پھر بھی اٹھاتے ہیں قدم اور، تھکتے ہیں مگر پھر بھی اٹھاتے ہیں قدم اور، تھکتے ہیں مگر پھر بھی اٹھاتے ہیں قدم اور، کہتے ہیں کہ اس راہ میں ہے لذت رم اور، کہتے ہیں کہ اس راہ میں ہے لذت رم اور، متیا دلا مشرق وسطی کے فسانے، متیا دلا مشرق وسطی کے فسانے، اے دوست فزوں ہوتا ہے احساس علم اور، اے دوست فزوں ہوتا ہے احساس علم اور، یہ راز کھلا مجھ پہ سدیسی کے بیان سے، یہ راز کھلا مجھ پہ سدیسی کے بیان سے، اپنا ہے حرم اور سعودی کا حرم اور، اپنا ہے حرم اور سعودی کا حرم اور، سانپوں سے تصوف کی توقع ہے حماقت، سانپوں سے تصوف کی توقع ہے حماقت، طاغوت سے یاری ہو تو برسائے ہے بم اور، طاغوت سے یاری ہو تو برسائے ہے بم اور، ہم دولت و منصب زن و شہرت کے گرفتار، ہم دولت و منصب زن و شہرت کے گرفتار، کفار بدلتے ہیں مگر رنگ ستم اور، کفار بدلتے ہیں مگر رنگ ستم اور، تھکتے ہیں مگر پھر بھی اٹھاتے ہیں قدم اور، اسلام پہ کفار کے حملوں سے آیا ہے، اسلام پہ کفار کے حملوں سے آیا ہے، ہونے کو ہے اب ہند میں تاریخ رقم اور، ہونے کو ہے اب ہند میں تاریخ رقم اور، اسلام ہے بازی چاہے اطفال نہیں ہے، اسلام ہے بازی چاہے اطفال نہیں ہے، اسلام ہے بازی چاہے اطفال نہیں ہے، اس کوچے محبوب میں سس ہوں گے قلم اور، اس کوچے محبوب میں سس ہوں گے قلم اور،
बुद्ध के परिसार तो हम नफ्स के बीमार। वो बुद्ध के परिसार तो हम नफ्स के बीमार। वो बुद्ध के परिसार तो हम नफ्स के बीमार। उनके हैं सनम और हमारे हैं सनम और। उनके हैं सनम और हमारे हैं सनम और। थकते हैं मगर फिर भी उठाते हैं कदम और। कहते हैं कि इस राह में है लज्जत रम और। इस अहद में हर चीज का मफहूम है उल्टा। इस अहद में हर चीज का मफहूम है उल्टा। इस अहद में हर चीज का मफहूम है उल्टा। इस दौर में है तर्जमा चश्मे करम और। इस दौर में है तर्जमा चश्मे करम और। थकते हैं मगर फिर भी उठाते हैं कदम और। कहते हैं कि इस राह में है लज्जत रम और।